ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے۔ اگر یہ سوال کیا جائے کہ بیچنے والا ٹی وی کیسے بیچتا ہے اور خریدنے والا ٹی وی کیسے خریدتا ہے، تو اس کا کیا جواب ہوگا؟ اس کا جواب ہوگا کہ جو بیچنے والا ہے، جہاں وہ بیچ رہا ہے پہلے وہاں جاؤ، اور آپ کی ٹانگیں ٹوٹی ہوئی ہیں، آپ کسی اور کو بیچ دو، ٹھیک ہے؟ پھر وہ بندہ وہاں جائے اور کہے کہ مجھے بھائی ٹی وی لینا ہے، تو وہ بتائے گا کہ بھائی اتنے پیسے دے دو تو ٹی وی مل جائے گا، تو وہ آپ رقم ادا کریں گے، وہ ٹی وی دے گا، آپ ہاتھوں سے لے لیں گے اور گھر لے آئیں گے، ٹھیک ہے نا؟ اسی طرح اللہ ہدایت کیسے دیتا ہے اور انسان ہدایت کیسے لیتا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے یہ کرنا پڑے گا کہ جس طرح اب یہ جو مختلف ٹیلی ویژن ہیں، سونی، سامسنگ، ایل جی اور وٹ ایور برانڈ، یہ مختلف آؤٹ لیٹس ہیں، شاپس ہیں، شو رومز ہیں ان کے، وہاں آپ جائیں گے تو وہاں سے یہ ٹی وی ملے گا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے بھی اپنے نمائندے بھیجے ہوتے ہیں، ان نمائندوں کو ولی مرشد کہا جاتا ہے، صالحین، صدیقین، شہداء کہا جاتا ہے، فقراء کہا جاتا ہے، درویش کہا جاتا ہے، یہ اللہ کے نمائندے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اجازت دیتا ہے۔ تو تم کسی مرد قلندر کی بارگاہ میں جاؤ اور اس کو جا کے کہو کہ مجھے، میرے آنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ مجھے ہدایت دے، ٹھیک ہے؟ تو پھر وہ مرد قلندر، وہ ولی کامل تمہارے حلیے کو لے کے اللہ کے پاس بیت المعمور پہنچ جائے گا اور کہے گا کہ اس کو میں تجھ سے دوستی کرانے کے لیے لایا ہوں۔ اللہ اگر دوستی کرنا چاہے گا تو پھر وہ منظوری دے دے گا اور اس کے ساتھ دو موکل لگا دے گا، پھر وہ مرشد ان موکلوں کو تیرے اوپر لگا دے گا، وہ تیرے دل کی دھڑکنوں میں اللہ کا ذکر بسائیں گے اور تیرا ذکر جاری ہو جائے گا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف میں کہا کہ وَمَنْ يُدْلِلْ فَلَنْ تَجْدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا، جس کو گمراہ کرنا چاہوں اس کو ولی اور مرشد عطا نہیں کرتا، اور ولی اور مرشد عطا کر دے تو اس کا مطلب ہے اللہ کا ارادہ ہے نا کہ تم کو ہدایت دے۔ تو ہدایت دینے کے لیے ولی مرشد عطا اس لیے کرتا ہے کہ تو تو اللہ تک نہیں پہنچ سکتا نا ہدایت لینے کے لیے، ولی مرشد کو رسائی ہوگی، وہ ہدایت لے کے تیرے دل میں ڈالے گا نا اللہ کی طرف سے، پھر جب اوپر سے منظوری ہو گئی تیرے دل کی دھڑکنوں میں اللہ کا نام بس جائے گا، پھر اس کے بعد قرآن مجید کی آیت تجھ پر فٹ آئے گی، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، کہ اٹھتے بیٹھتے کروٹوں کے بل بھی وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں۔ کچھ کے ساتھ یہ بھی ہوتا ہے کہ جس طرح قرآن مجید میں آیا کہ اللہ تعالیٰ کچھ لوگوں کے دلوں پر اپنا نام لکھ دیتا ہے، یہ بھی ہوگا۔ یہ اللہ کی طرف سے ہدایت کا مطلب ہے کہ تیرے دل میں اللہ کا نور داخل ہو جائے، اللہ کا اسم داخل ہو جائے۔ اس کے لیے اللہ کا اذن چاہیے، مرشد کامل کے پاس جائے گا، پھر مرشد کامل اللہ سے رابطہ کرے گا، اللہ پھر منظوری دے گا، منظوری مل گئی تو تیرے دل میں اللہ اللہ شروع ہو جائے گا، اور اللہ نے کہا کہ میں نے اسے دوستی نہیں کرنی تو تو مردود ہو جائے گا۔ بھائی یہ کہانی۔ ٹی وی برنگنگ لائٹ، لو اینڈ پیس ان یور لائف۔